السلام علیکم ناظرین، آپ سب کو ہمارے یوٹیوب چینل دین و دنیا میں بہت بہت خوش آمدید۔ رائیون تبلیغی مرکز کے بہت ہی پرانے اکابر اور وہاں کے استاد مولانا عبد الرحمن صاحب کا گزشتہ روز انتقال ہو گیا۔ ان کی نماز جنازہ رائیون تبلیغی مرکز کے امیر مولانا نذر الرحمن صاحب نے پڑھائی۔ مولانا عبد الرحمن صاحب کے وفات پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے مبلغ اسلام مشہور و معروف عالم دین مولانا طارق جمیل صاحب نے ایک ٹویٹ کرتے ہوئے کچھ یوں پیغام دی۔ انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا، میرے انتہائی شفیق استاد مولانا عبد الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک طویل مدت تبلیغ دین کے محنت کرنے کے بعد اپنے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ آج ان کا استقبال کے لیے آسمانوں پر چراغاں ہوگا۔ ساری زندگی اپنے وجود کو اعلائے کلمۃ اللہ کے لیے تھکانے کے بعد آج آرام کی نیند سو گئے۔ تو ناظرین، آپ حضرات سے گزارش ہے کہ حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب رائیون تبلیغی مرکز کے بہت ہی پرانے استاد جن کا انتقال ہو گیا، ان کے لیے دعا کرے کہ اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور رائیون مرکز کو اس کا نعم البدل عطا فرمائے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل دین و دنیا کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کرتے ہوئے آل پہ سلیکٹ کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے کرے گی۔ آپ ہم سے جڑے رہنے کے لیے ہمیں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں، لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔